بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نیوز اینڈ ہیلتھ ٹی وی کے معزز ناظرین کو خوش آمدید. پہلے یہ ویڈیو دیکھیں پھر بات کرتے ہیں. ناظرین آپ نے یہ ویڈیو دیکھی, یہ طلحہ طالب ہے, اس نے اولمپکس کے اندر پاکستان کو بڑی اچھی پوزیشن پہ پاکستان کا نام روشن کیا ہے, اور ایسے ہی لوگوں کی ہمیں ضرورت ہے جو پاکستان کا نام روشن کریں. اور ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے جیسے عثمان مرزا, جیسے زاہد جعفر, یا بہت سارے اور واقعات پیش ہوئے ہیں, جو جیسے قرۃ العین کا واقعہ تھا اور سائمہ کا واقعہ تھا, ایسے اب نور مقدم کا واقعہ ہے, اس کے بعد اندلیب زہرا کا واقعہ ہے. ایسے شخص کی ضرورت ہمیں نہیں ہے, پاکستان کو ایسے شخص کی ضرورت ہے جو پاکستان کا نام روشن کریں. جس کے لیے ایک ایگزامپل یہ بھی ہے, آپ اپنی کسی بھی فیلڈ کے اندر ہیں, پاکستان کا نام روشن کر سکتے ہیں. اور پاکستان سے میں نے بہت زیادہ ٹویٹر کے اوپر دیکھا ہے کہ اس شخص کو پورے پاکستان نے مبارکباد دی ہے, اور اس وقت یہ ٹویٹر کے اوپر ٹاپ ٹرن چل رہا ہے, اور میں بھی انہیں سلوٹ پیش کرتا ہوں. اور ایسے لوگوں کو بہت زیادہ لوگ چاہتے بھی ہیں, اور ایسے لوگوں کی ضرورت بھی ہوتی ہے پاکستان کو. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. السلام علیکم.